अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम गुफ्तगू करेंगे पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में स्मोग के हवाले से। स्मोग जिसके बायस बहुत सी बीमारियां भी फैल रही हैं और सड़कों पे हादसात भी रूनुमा हो रहे हैं। इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने एमरजेंसी नाफज की है और स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में छुट्टियों का ऐलान भी किया है। कुछ और अदारे जो हैं वो भी बंद रखने का कहा गया है। इससे पहले पंजाब हुकूमत ने जब ये स्मोक का सीज़न शुरू हुआ था, सीज़न में इसलिए कह रहा हूँ कि ये भी अब हमारे मौसमों में एक मौसम शामिल हो चुका है। गुज़श्ता कुछ सालों से पाकिस्तानी अवाम स्मोक का सामना कर रही है और इससे जो बीमारियां फैलती हैं उनका भी मुकाबला किया जा रहा है। मैंने अपनी पहली एक वीडियो में भी बताया था कि ये मसला हर साल सितंबर अक्टूबर में इसका सिलसिला आगाज़ शुरू हो जाता है और फिर हुकूमती इजलास शुरू होते हैं, फिर फैक्ट्रियों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू होती है। महकमा माहौलियात और दूसरे जो अदारे हैं ज़िले इंतज़ामिया, वो ईंटों के भट्ठों और फैक्ट्रियों के ख़िलाफ़ उनका एक्शन शुरू होता है। फिर ये कहा जाता है कि जी ईंटों के भट्ठों को ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पे मुंतकिल किया जाएगा। ये एक रवायती से इक़दामात हैं जो हमें हर साल देखने को मिलते हैं, लेकिन इसका कोई मुस्तकिल बुनियादों पर हल नहीं ढूंढा जा रहा। जब ये सारे इक़दामात हुकूमत की तरफ से कर लिए जाते हैं तो फिर ये कहा जाता है कि जी ये जो स्मोग है इसकी वजह बारिश से आने वाली हवाएं हैं, क्योंकि उधर फसलों की बाकियात को जलाया जाता है तो फिर वो हवाएं पाकिस्तान में दाखिल होकर यहाँ पे मसाइल पैदा करती हैं। बहरहाल वो इजलास जारी है, हुकूमत की एमरजेंसी जो उन्होंने लगा रखी है उस सिलसिले में भी कमेटियों के इजलास जारी हैं। 3-4 अजला जहाँ पे ये स्मोग की सूरत हाल ज़्यादा ख़राब है वहाँ पे हुकूमती इक़दामात की तशहीर की जा रही है। स्कूलों से छुट्टियां दे दी गई हैं। बच्चे, बड़ों और बुज़ुर्गों को कहा गया कि वो अपने घर में रहें, गाड़ियां चलाने पे एहतियात से काम लें, घर से बाहर ना निकलें, घरों में रहें, मास्क पहनें। महकमा सेहत की तरफ से भी बहुत ताख़ीर से, बल्कि मैं ये कहूँगा कि जब हमने इसकी निशानदेही की कि स्मोग का सीज़न शुरू होने वाला है और अभी तक महकमा हेल्थ की तरफ से कोई एडवाइज़री जारी नहीं की गई, और इसी तरह दूसरे ज़राए अबलाग में भी ये ख़बरें आनी शुरू हुई तो फिर महकमा सेहत ने इस पे एक एडवाइज़री जारी की और कौम से अपील की कि वो मास्क पहने और एहतियात से काम लें। हस्पतालों की सूरत हाल कुछ इस तरह के हज़ारों की तादाद में मरीज़ वहाँ पहुँच रहे हैं जो गले, आँखों और फेफड़ों और सांस की बीमारियों में मुब्तला है। उस हवाले से हुकूमत अपने तय जो इक़दाम कर सकती है वो किए जा रहे हैं। हम रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क के प्लेटफार्म से आवाम से जो दरख्वास्त करना चाहेंगे वो कुछ इस तरह है कि ज़ाहिर है आपको अपने ज़रूरी कामों के हवाले से बाहर जाना पड़ता है, आपका बिज़नेस है, आपने अपनी जॉब पे जाना है, तो उसमें आप एहतियात बरतें। आप जब घर से निकलें तो अच्छी तरह
ظاہر ہے آپ نہا کے یا منہ دھو کے یا جو بھی پاسبل ہو وہ آپ نکلتے ہیں، لیکن آپ ماسک پہنیں اور ماسک کو روزانہ تبدیل کریں۔ یہ نہ ہو کہ آپ ایک ہی ماسک کو کئی کئی دن تک استعمال کریں۔ مٹی کے اندر چھپے جو جراثیم ہیں وہ آپ کی صحت کو خراب کر سکتے ہیں، کیونکہ فضا میں مٹی ہے، اور جب بھی آپ سانس لیتے ہیں، چاہے آپ کہیں گھر کے اندر بھی بیٹھے ہیں، تو آپ کو محسوس ہوگا کہ جیسے فضا صاف نہیں ہے۔ اس فضائی آلودگی کا مقابلہ ہمیں اسی انداز میں کرنا چاہیے جس انداز میں یہ فضائی آلودگی ہم پر حملہ آور ہے۔ یہ ہمارے جو شہر ہیں جن میں لاہور پہلے نمبر پر ہے فضائی آلودگی، یہاں پہ جو دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے، اس میں اس وقت لاہور پہلے نمبر پر ہے۔ تو جس تیزی سے یہ مسئلہ خراب ہو رہا ہے، اسی تیزی سے ہمیں اپنی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ جب ہم خاص طور پہ رات کو گھر سے باہر نکلتے ہیں تو اس وقت ڈرائیونگ جو موٹر سائیکل پہ ہے یا گاڑی پہ جا رہے ہیں وہ احتیاط سے گاڑی چلائیں، آہستہ گاڑی چلائیں، اور خاص طور پر موٹر وے کے بارے میں کہنا چاہوں گا کہ آپ نے جو بھی سفر کرنا ہے موٹر وے پہ وہ دن کے وقت کریں، کیونکہ یہاں سے جب بھی آپ اگر شام کے ٹائم موٹر وے پہ نکلیں گے تو کہیں نہ کہیں پھر آپ کو رکنا پڑ جائے گا۔ موٹر وے مغرب کے بعد، عشاء کے بعد اس کا بند ہونے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور پھر صبح 6-7 بجے جا کے دوبارہ موٹر وے کو کھولا جاتا ہے۔ موٹر وے پولیس اس بارے میں اپنے جو انتظامات ہیں وہ کر رہے ہیں، اس کا کوئی حل تو نہیں ہے، حل صرف یہی ہے کہ آپ موٹر وے کو بند کر دیں۔ اس کے علاوہ یہ نہیں ہو سکتا کہ موٹر وے کھلا بھی رہے، گاڑیاں بھی چلتی رہیں اور اس پہ کوئی وہاں کی موٹر وے پولیس کچھ کرے۔ اس کو بند کر کے ہی کسی بڑی مشکل سے بچا جا سکتا ہے تاکہ حادثات نہ ہوں۔ لیکن اس میں عوام کو بھی تعاون کرنا چاہیے کہ وہ رات کے وقت خاص طور پہ موٹر وے پہ سفر نہ کریں۔ جو بھی انہوں نے سفر کرنا ہے، جہاں بھی دور دراز جانا ہے جن لوگوں نے، وہ دن کے وقت یہ سفر سر انجام دیں، اور اگر بہت ضروری ہے، مطلب کسی نے اگر اسلام آباد جانا ہے یا ملتان کی سائڈ پہ جانا ہے تو وہ موٹر وے کا استعمال نہ کرے، وہ دوسرے جو روڈ پہلے سے چل رہی ہیں ان پہ سفر کرنے کو ترجیح دے۔ تو آپ سے بات کرنے کا مقصد اور آپ کو آگاہ کرنے کا، یا اسے ہماری آگاہی مہم سمجھ لیں کہ اپنی جانوں کو بچانے کے لیے، اپنے پیاروں کی جانوں کو بچانے کے لیے، اور خاص طور پر بچوں کو، ان کو اسکول سے تو چھٹیاں ہیں، یا اگر وہ انہوں نے جانا بھی ہے تو ان کو ماسک لازمی طور پہ پہنائیں۔ اور کیونکہ بچے خیال نہیں کرتے، وہ شرارتوں میں یا پڑھائی میں لگے رہے ہیں، وہ منہ نہیں دھوئیں گے، ہاتھ نہیں دھوئیں گے، تو یہ ماں باپ کا فرض ہے کہ وہ ان کا خیال رکھیں۔ اگر ہم یہ کچھ وقت احتیاط سے گزار لیں گے تو بہت سی مشکلات سے ہمیں چھٹکارا مل سکے گا۔ لیکن میں حکومت سے پھر ایک بار درخواست کرنا چاہوں گا کہ وہ صرف اس سموگ شروع ہونے سے قبل ہی اپنے اقدامات شروع نہ کریں، اس کا کوئی پراپر حل اس کا سوچیں۔ ہر دفعہ ایک نئی پالیسی آتی ہے اور ادارے کاغذی کارروائیاں کر کے پھر بات وہیں پہ چلی جاتی ہے۔ جب یہ سموگ ختم ہوگی پھر کوئی آگے نیا ایشو ہمارے لیے کھڑا ہوگا۔ پاکستانی عوام پہلے ہی کافی مشکلات کا شکار ہے، تو اس میں حکومت جنہوں نے پالیسیاں بنانی ہیں انہیں چاہیے کہ وہ کوئی ایسی
مضبوط اور پائیدار پالیسی بنائیں جس سے عوام کی زندگیاں محفوظ ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔